स्नान करके आया है संगम पे बिरहमंद और खाके करबला का तिलक लाजवाब है। या रब रसूल पाक की खेती हरी रहे, संदल से मांग बच्चों से गोदी भरी रहे। स्वामी कितनी दूर तय लागा प्रेमी बाण, उठी लहर फुरात से पहुंची हिंदुस्तान। भूमि राम और कृष्ण की करबल का संदेश, आंसू तुम्हारे सोग के और गंगा जमुनी देश। आदाब हाजिर। मुख्तलिफ कौमों से बसे बसाए और उनकी तहजीब से सजे सजाए हिंदुस्तान में आंसुओं से लिखी हुई दास्तान करबला पहुंची। यही दास्तान मरसिये की शक्ल में उभरी और हिंदुस्तान की जरखेज फिजाओं ने इसकी परवरिश करके हमारी मुश्तरका तहजीब की पहचान बना दिया। बात यहां तक पहुंची कि बकौल विश्वनाथ प्रसाद माथुर लखनवी, जब से आने को कहा था करबला से हिंद में, हो गया उस रोज से हिंदुस्तान शब्बीर का। 10वीं मुहर्रम 61 हिजरी या अक्टूबर 9 680 ईस्वी, मैदान करबला दौरे हाजिर के इराक में बगदाद से करीब 100 कोस दूर दरियाए फुरात का किनारा। पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब के नवासे हजरत इमाम हुसैन इब्ने अली ने अपने 72 जानिसारों के साथ फज्र की नमाज अदा की। सामने थी यजीद की कसीर फौज, जिसने अमन के हुसैनी पैगाम को ठुकरा कर बेरहमी से करबला की तपती रेत पे कत्लो गारतगरी की सालिमाना दास्तान तहरीर कर दी। हजरत इमाम हुसैन और शीर खार अली असगर की शहादत के बाद बेआसरा और बेबस अहले बैत को गिरफ्तार कर लिया गया। 63 हिजरी या 682 ईस्वी, यजीद ने असीरान करबला को रिहा किया और फिर इन्हीं मजलूम शाहिदीन की ज़बानी शुरू हुआ दास्ताने करबला का सिलसिला। हजरत इमाम हुसैन के अक़ीदतमंदों पर जुल्म व सितम जारी रहा। इस जब्र से बचने की गरज से इनमें से कुछ लोगों ने हिंदुस्तान के लिए भी हिजरत की। हिंदुस्तान एक अजीम तहजीब, साधु संतों का, गौतम बुद्ध का देश, जिसकी फिजाओं में अहिंसा और भक्ति के सुर गूंजते हैं। जब यहां मुसलमान हुक्मरान, सिपाही, आमजन और सूफिया किराम के काफिले पहुंचे तो रूहानियत से सरशार हमारे मुल्क ने बहुत जल्द इन्हें अपना लिया। इन आने वालों के साथ था एक मजहब, एक अकीदा, उनकी सकाफत, करबला के किस्से और उनका अलमिया और रज़मिया। सानहाए करबला ने हसास हिंदुस्तानियों के ज़हनो दिल पर जो असर डाला वो आज तक बरकरार है। तो हाज़रीन, यहाँ से शुरू होती है खित्ता-ए हिंद के फिक्रो एहसास से आरास्ता दास्ताने करबला की तर्जुमानी, जो करबला से काशी तक पहुंची और अदब की एक अहम सिंफ बन के उभरी, अहद दर अहद मकबूल होती गई। उर्दू में करबलाई मरसिया निगारी का आगाज दक्कन से माना जाता है। कई मुहक्किक शेख अशरफ बयाबानी को पहला मरसिया निगार तस्लीम करते हैं। उनकी तसनीफ नौसर हार दरअसल मसनवी की शक्ल में शहादत नामा है। तारीख की वजाहत खुद मुसन्निफ ने सिनफे तारीख गोई के जरिए की है, जो इल्मुल आदात की कसौटी पर भी खरी उतरती है। बानगी देखिए। बाजा जो थे तारीख साल, बाज अज हिजरत नबी हाल, 900 नहे अगले 9, ये लेख लिखा अशरफ तो
कानून धरिया इस नौ सरहार, लेकिन ये सब दुख का बहार, लेकिन ये सब दुख का बहार। तो हाजरीन, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस शुरुआती दौर में दक्कनी पर पंजाबी का असर नुमाया था। भाई आखिरकार ये ज़बान मोहम्मद बिन तुगलक के साथ दक्कन पहुंची थी। कुछ नाक़दीन मानते हैं कि शहादत नामे मरसिये का पेशखेमा तो हो सकते हैं, लेकिन मरसिया नहीं। हाँ, ये बात भी काबिल गौर है कि मरसिये के अजज़ाए बयान तो बाद में तय हुए थे। मुहक्किकीन की राय में दक्कन में मरसिया निगारी का आगाज 16वीं सदी के वस्त में हुआ। शाह बुरहानुद्दीन जानम का एक मरसिया भी दस्तयाब है, लेकिन दक्कन में मरसिये के अव्वलीन नमूने मुल्ला वजही और कुली कुतुब शाह के यहाँ मिलते हैं। इनके मरसिये गजल या कसीदे की शक्ल में मुख्तसर लिखे गए। ये 16वीं सदी का अवाखिर है। उस वक्त की जबान कुछ यूं थी। कुली कुतुब शाह फरमाते हैं, काले हुए दुखते मंकल, सर पर सटी माटी सगल, पकड़े हुए दुखते जंगल, है बेकरारी वाय वाय, भूला सके सब दुख सती, मुख मूंदे बुलबुल झुक सती, कोयल हसीना दुख सती, बन बन पुकारी वाय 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 वाय। कुली कुतुब शाह ने अपने अहद के मरसिया निगारों की भी हौसला अफजाई की है। मुल्ला वजही कुली कुतुब शाह के हमअसर थे। वजही का मरसिया सादा और फितरी है। हुसैन का गम करो अजीजा, हंजू नैन सू झरो अजीजा। इसी जमाने में गोलकुंडा के मलकुश शौरा मुल्ला गव्वासी फरमाते हैं, गमसू पकड़ बैतुल हजन, याकूब ने खोया नयन, शीरी के बहाने कोहकन, अब जो गवाया हाय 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 हाय। 17वीं सदी का इब्तिदाई दौर। अब दक्कनी जबान तश्कील पा चुकी थी। गौर फरमाइए कि अब शायर वाय वाय की जगह हाय हाय का इस्तेमाल करने लगे थे। वालिए बीजापुर अली आदिल शाह सानी शाही ने मरसिये को कुछ यूं बरता, करबला की सब जमीन रंगी हुई, लहू बारे दुलदुल के नाला हाय हाय, नित करे आदिल अली यकदिल सती, शाह का मातम वसाला हाय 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 हाय। हाशमी सैयद मीरान बीजापुरी पैदाइशी नाबीना थे। आपने मुरब्बा मरसिये कहे, जिनमें 4 मिसरों के बंद पहली बार लिखे गए। इनके मरसिये आज भी पढ़े जाते हैं। दिल बंदे मुस्तफा का ताबूत ले चले हैं, फरजंदे मुर्तजा का ताबूत ले चले हैं, सुल्तान दो जहां का सरदार औलिया का, मजलूम करबला का ताबूत ले चले हैं, सुल्तान दो जहां का सरदार औलिया का, मजलूम करबला का ताबूत ले चले हैं। नाज़रीन, अहम बात यह है कि इस शुरुआती दौर में न सिर्फ मुसलमान शोरा ने मरसिये लिखे, बल्कि गैर मुस्लिम अदीबों ने भी सानिहाए करबला से मुतासिर होकर उसे अपनी शायरी का मौजू बनाया। रामा राव बतखल्लुस शिवा गुलबर्गा के रहने वाले थे। इनका जिक्र कुदरतुल्लाह खां कासिम ने अपने तज़किरे मजमुए नगर में किया है। दूसरा अहम नाम दास का है, जिनका कलाम यूरोप में रखे हुए दक्कनी मखतूतात में दर्ज है। कहते हैं, मजलूम हो गया है जहां सू वो शह सवार, शह के दुखों में दास के हैं चश्म अश्क बार, रोता है यूं दरेग सती जार जार जार,
मारा है जालिमों ने नबी के रतन को आज। भाई नाक़िदीन की माने तो ये कलाम रिसाई शायरी के झैल में तो आता है, लेकिन हैयत या फॉर्म के एतबार से दक्कन में पहला गैर मुस्लिम मरसिया गो महाराजा किशन प्रसाद को कह सकते हैं। फरमाते हैं, पहले मुस्लिम को किया कत्ल मुसलमानों ने, पहले मुस्लिम को किया कत्ल मुसलमानों ने, हाय क्या जुल्म किया जान के नादानों ने, घर को बर्बाद किया घर के निगहबानों ने, काफिला लूट लिया मिलके हदी खानों ने। ये सच है कि इन इब्तिदाई मरसियों पर फरहंगे ईरान और ज़बान फारसी के असरात नुमायां थे, लेकिन दक्कन में लिखे जा रहे मरसिए अपने माहौल के अक्कास भी थे। 18वीं सदी की इब्तिदा सन 1700 में वली मोहम्मद वली यानी वली दक्कनी दिल्ली आए। उनके साथ ज़बाने दक्कन और उसका सहल हर दिल अजीज अंदाज़े बयां भी शुमाली हिंद पहुंचा और ज़बान उर्दू के इर्तिका को एक नई सिमत मिली। अब मरसिया निगारों के सफ़र ने भी जुनूब से शुमाल की तरफ रुख किया। मुगलिया हुक्मरानों का सल्तनत दिल्ली और अवध के नवाबीन का सल्तनत लखनऊ मरसिए के एक नए मरकज बन गए। क्या बात है। ज़बाने अरब में ये था ला कलाम, किया नज्म हिंदी में मैंने तमाम। वाह। 1100 हिजरी यानी सन 1688 में सहारनपुर के रोशन अली ने आशूर नामा तसनीफ किया, जिसकी जबान को खुद तख्लीकार ने हिंदी, हिंदवी और हिंदुस्तानी से मौसूम किया है। कहते हैं, बगुरबत ओनियों के जुल्म जालिमान, कहूं जंग नामा बहिंदी जबान, ये आशूर नामा बहिंदी जबान, करूं करबला की लड़ाई बयान। रोशन अली ने हुसैनी ब्राह्मणों के सरदार राहिब दत्त और उनके बेटों को खास अहमियत देते हुए लिखा कि हजरत इमाम हुसैन का सर नेज़े पे देखकर राहिब अकीदत से झुक जाते हैं। सिदक से जलाता था खुशबू के तई, अदब से करी अर्ज इसने यूं ही, ये सर है नबी के जो फर्जंद का, अली फातिमा के नियाजमंद का। और राहिब की नियाजमंदी के जवाब में सरे मुबारक से आवाज आती है, नवासे हैं हम शाहे खैरुल बशर के, है रहमतुल लिल आलमीन दरे खैबर के। रिसाई अदब की सबसे कदीम शक्ल दहे, जारी और मखसूस बोल है। इस सिन्फ का ताल्लुक देही या देहाती माशरत से है, जहां पेड़ पौधे, हवा बादल, पोखर पंछी, नदी सहरा सभी किरदारों की शक्ल में रूनुमा होते हैं। रिसाई अदब का ये सरमाया सीना ब सीना हम सब तक पहुंचा है। उड़ जा कागा पहुंचा दे बहन का संदेशा, मोरे बीरन लेने कब आएंगे, उड़ जा कागा पहुंचा दे धिया का संदेशा, मोरे बाबुल लेने कब आएंगे, अल्लाह लेने कब आएंगे। इन दहों में मकाल माती अंदाज भी अपनाया गया है। ओढ़ ले अम्मा सोहा साड़ी, तेरा बेटा रन चला, आग लगे सोहा साड़ी, बजर पड़े चूड़ियां, मेरा बेटा रन चला। शुमाल के बेशतर हिस्सों में रिसाई शायरी तश्कील पा रही थी। मुकामी जबानों में और देश के हर कोने में मरसिए लिखे गए। कश्मीर में रिसाई शायरी की मजबूत रवायत रही है। यहां के मरसिया निगारों में पीतांबर नाथ दार फानी का नाम अहम है। कहते हैं, हुब्बे हुसैन को समझना हो तो फानी का कलाम पढ़िए,
غم شبیر میں پرخون ہوں جس کی آنکھیں، بھر کے دامن میں وہی لالو گہر آتا ہے۔ پنجاب میں بھی مرثیہ نگاری کی روایت مقبول ہوئی۔ مرزا محمد رفیع سودا نے پنجابی میں بھی مرثیے کہے۔ شہر مدینہ جب دن چھڈا، تہی وہ گھڑی کلی ہندے، کاش لکھے نو بخشاندی، میں اسی جگہ سر سہندے۔ ادب کی کئی اصناف میں رسائی شاعری ہوئی، جیسے ربائی، غزل وغیرہ۔ خواجہ معین الدین چشتی کی یہ ربائی دیکھیے۔ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین، دین پناہ است حسین، سرداد ناداد دست در دست یزید، حقا کی بنائے لا الہ است حسین۔ اور اس کا اردو ترجمہ: حسین شاہ بھی ہیں اور بادشاہ بھی ہیں، حسین دین بھی ہیں، دین کی پناہ بھی ہیں، نہ کہ یزید کی بیعت کٹا دیا سر کو، اسی سبب سے یہ بنیاد لا الہ بھی ہیں، اسی سبب سے یہ بنیاد لا الہ بھی ہیں۔ اس دور میں نوحے اکثر غزل کی شکل میں لکھے گئے۔ نوحہ یعنی کسی کی میت پر اس کا بیان کر کے رونا۔ زینب نے کہا پیٹ کی سر پھیرنا خنجر، اے شمر ستمگر، بھائی کو میرے ذبح نہ کر بہر پیمبر، اے شمر ستمگر، اے شمر ستمگر، مہمانوں کے سر کاٹ کے نیزوں پہ چڑھائے اور خیمے جلائے، خاطر یوں ہی کرتا ہے تو گھر اپنے بلا کر، اے شمر ستمگر، حیواں کو بھی قصاب پلا دیتے ہیں پانی، ہے رسم جہانی دو بوند بھی پانی کی نہ تھی ان کو میسر، اے شمر ستمگر، اے شمر ستمگر، اے شمر ستمگر۔ صنف غزل کا استعمال حسینی منقبت اور سلام لکھنے کے لیے بھی کیا گیا ہے۔ اہل بیت کی تعریف کرنا یا ان کی خوبیاں بیان کرنا منقبت کہلاتا ہے۔ عقیل نعمانی کہتے ہیں، گلے سے نیزوں پہ آئے مگر بلند رہے، گلے سے نیزوں پہ آئے مگر بلند رہے، جو سر بلند تھے آخر وہ سر بلند رہے۔ اور رگبیر سرن دیواکر راہی لکھتے ہیں، وقار خون شہیدان کربلا کی قسم، یزید مورچہ جیتا ہے، جنگ ہارا ہے، جنگ ہارا ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ میں کیا کروں کہ عقیدت کے جوش میں راہی، میں کیا کروں کہ عقیدت کے جوش میں راہی، حسین لکھتا ہوں لیکن حسین پڑھتا ہوں۔ 16ویں صدی کے ایران میں ملا حسین وائز کی فارسی میں لکھی گئی روضۃ الشہداء نے عزاداری کے سلسلے کو تقویت بخشی۔ اس کا ہندوستان میں بھی کئی بار ترجمہ ہوا۔ میر انیس کے دادا میر حسن خلق نے بیگم
मुर्शदजादी इम्तियाज बहू बेगम साहिबा के इसरार पर अवध में रौज़तुश शुहदा का तर्जुमा किया। करते हैं रावियाने जिगर सोज ये बयां, दिल जिससे टुकड़े होता है रोता है आसमां। ये रवायत दह मजलिस के नाम से शुरू हुई थी। दह मजलिस यानी 10 रोजा जिक्र शहीदाने करबला। और फिर सन 1732-33 में सैयद फजल अली खां फजली ने करबल कथा लिखी, जिसमें 12 मजलिसें थीं। ये दुआजदा मजलिस दिल्ली के किलाए मोहल्ला की खवातीन पढ़ा करती थीं। शुमाली हिंद में उर्दू मरसिये के पहले शायर के रूप में इस्माइल अमरोहवी का नाम आता है, जिनका मरसिया वफात नामाए बीबी फातिमा मसनवी की शक्ल में लिखा गया। इलाही तू साहिब है संसार का, हमन को है उम्मीद दीदार का, तेरा नाम हरदम कोई ले होता, ठिकाना जन्नत बीच उस देवता। भाई अमरोहा तो जमानाए कदीम से रिसाई शायरी के लिए जाना गया है, और दौरे हाजिर की बात करें तो अजीम अमरोहवी एक जाने माने मरसिया निगार हैं। उनका लहजा देखिए। लबे दरिया पहुंचकर ली जो गाजी ने एक अंगड़ाई, तराई थरथराई मौज सहमी फौज घबराई। तो हाजरीन, अब आता है उर्दू अदब का दौरे जरी। इस अहद के मरसिया निगारों में गदा, सिकंदर, सादत, मीर तकी मीर, मीर हसन, मुसहफी और कायम के नाम काबिले जिक्र हैं। 18वीं सदी के अवाखिर में खलीफा मोहम्मद अली सिकंदर ने ज़ौजाए इमाम हुसैन शहरबानो के जज्बात व एहसासात की तर्जुमानी की है, जिसमें एक हिंदुस्तानी औरत की कैफियत साफ नजर आती है। बन करबल माँ बानो दुखिया, नैना नीर बहावत है, इब्ने अली की लोथ के ऊपर व्याकुल हो जावत है। खुदाए सुखन मीर तकी मीर ने अपने मरसियों में अपने अहद के रसूम और माशरत के अनासिर शामिल किए। फलक तूने अजब चौपड़ बिछाई, समझ में चाल तेरी कुछ ना आई, इमामे दीने जहां बाजी लगाई, मुआ लेकिन ना अपने जी को हारा। हाजरीन, ये वो दौर था जब उर्दू में मरसियों का कोई तयशुदा निजाम नहीं था और मरसिया निगारी के तजरबे मुख्तलिफ हैयतों में किए जा रहे थे। शायर मुसल्लस यानी 3 मिसरे, मुरब्बा यानी 4 मिसरे, मुखम्मस यानी 5 मिसरे, गजल, रुबाई, कता वगैरह की शक्ल में मरसिये कहते थे। और फिर मिर्जा मोहम्मद रफी सौदा ने मुसद्दस यानी 6 मिसरों की तरकीब राइज की, जो आगे चलकर मरसियों की खास पहचान बन गई। बानगी देखिए। किससे है चरख कहूं जाके तेरी बेदादी, जो है दुनिया में सो कहता है मुझे इजादी, हाथ से कौन नहीं आज तेरे फरियादी, यहां तलक पहुंची है मलऊन तेरी बेदादी, कौन फर्जंदे अली पर ये सितम करता है, क्यों मकाफात से इसके तू नहीं डरता है। 19वीं सदी में लखनऊ उर्दू का दबिस्तान बनके उभर रहा था। अवध के नवाबों ने मरसिया निगारों और मरसिया खानों की खूब सरपरस्ती की। ये मरसिये का दूसरा अहम दौर था। इसमें छन्नू लाल तरब, मीर खलीक और मीर जमीर के नाम सफ़े अव्वल पे आते हैं। मीर जमीर मुसहफी के शागिर्द और मिर्जा दबीर के उस्ताद थे। उन्होंने हजारों रिसाई अशार कहे
اور مرثیے میں نئی نئی راہیں نکالی. حضرت عباس پر ان کی لکھی یہ نظم دیکھیے. چاہتا تھا کہ کروں ضبط پچپ رہتا تھا, پوچھو عباس سے, اکبر معاف سے, کیجیے گا اکبر سے, پوچھو اکبر سے میں ہر ہاتھ پہ کیا کہتا تھا. چیر کر فوج کو اس پار سے اس پار گئے, میں نے خود دیکھا کہ دریا پہ کئی بار گئے. پانی تو پی نہیں حیدر کے نواسے آئے, بولے عباس کہ پیاسے گئے پیاسے آئے. بولے عباس کہ پیاسے گئے پیاسے آئے. وقت کے ساتھ ساتھ نہ صرف مرثیہ نگاری بلکہ مرثیہ خوانی بھی ایک فن بن گئی تھی. ابھی تک مرثیہ ترنم میں سوز کی شکل میں پڑھنے کی روایت تھی. اب تحت اللفظ میں مرثیہ پیش کیا جانے لگا تو اس میں ڈرامائی عناصر بھی شامل ہو گئے. میر ضمیر نے ان تراکیب کو باقاعدہ ترتیب دی اور اپنے ایک مرثیے کے مقطع میں خود اس کا انکشاف کچھ اس طرح کیا. جس سال لکھے وصف یہ ہم شکل نبی کے, سن 1249 تھے ہجری نبوی کے. آگے تو یہ انداز سنے تھے نہ کسی کے, اب سب یہ مقلد ہوئے اس طرز نہیں کے. 10 میں کہوں 100 میں کہوں یہ ورد ہے میرا, اس طرز میں جو جو کہے شاگرد ہے میرا. کیا صحیح بات, بات, کیا بات ہے. ان کے ہم عصر میر خلیق نے چھوٹی اور بڑی دونوں بحروں میں طبع آزمائی کی. ان کے ایک سلام کا مطلع اور مقطع بے حد مشہور ہے. مطلع دیکھیے. مجرئی تبے کند ہے لطف بیاں گیا, دندا گئے کہ جوہرے تیغے زباں گیا. اور مقطع تاریخ گوئی کی مثال ہے. گزری بہار عمر خلیق اب کہیں گے سب, گزری بہار عمر خلیق اب کہیں گے سب, باغے جہاں سے بلبلے ہندوستا گیا. اب غیر مسلم مرثیہ نگاروں کی تعداد بھی بڑھی اور مرثیے کا دائرہ بھی وسیع ہونے لگا. شمالی ہند میں اردو مرثیہ کہنے والوں میں پہلا غیر مسلم نام راجہ کلیان سنگھ کا ہے, جن کے مراثی کا بیان تذکرہ مسرت افزا میں ملتا ہے. دوسرا اہم نام ہے لالا فتح چند شایق کا, جن کا ذکر سعادت خان ناصر نے اپنے تذکرہ خوش مارکہ زیبا میں کیا ہے. والی بنارس راجہ بلوان سنگھ نذیر اکبر آبادی کے شاگرد تھے. ان کے لکھے مرثیے کا ایک بند ملاحظہ ہو. سیاہ پوش ہے ماتم میں چرخے زنگاری, رواں ہے چشم زمیں سے سرش کے گل ناری. کہ آج رخصت عباس کی ہے تیاری, یہ بیت کیوں نہ ہو پے ہم زبان سے جاری. دمے کے لشکر غم صف کشد بخون خاری, ولے بن نالا دہد منصب علمداری. ان کے علاوہ اس وقت کے غیر مسلم شعراء میں قابل ذکر ہیں راجہ الفت رائے الفت, کنور سین مستر, سدھ ناتھ فراق اور چھنو لال طرف, جو بعد میں میاں دلگیر کے نام سے مشہور ہوئے. بزرگ ان کے شمس آباد کے رہنے والے, مگر چھنو لال کی پیدائش اور تربیت لکھنؤ میں ہوئی. ان کا زمانہ 19ویں صدی کی شروعات کا ہے. جوانی میں غزل پر خوب داد لوٹی, لیکن دنیاوی عیش و آرام سے دل برداشتہ ہو کر تمام غزلوں کا خزینہ گومتی میں غرق کر دیا اور طرب تخلص ترک کر کے دلگیر تخلص اختیار کیا اور فقط مرثیے کو ہی شعار بنایا. رقت اور بین کلام کی تاثیر ہے. بانگی دیکھیے. کٹ گیا جب تن سے
सर शब्बीर का, फूंका अहले कीने घर शब्बीर का, देखो लाशा खून से तर शब्बीर का, आया है मुजरे को सर शब्बीर का, गैब से आई फरिश्तों की सदा, गौर से देखो जिगर शब्बीर का। दिलगीर पहले मरसिया निगार हैं जिन्होंने उर्दू मरसिये में मकालमाती फिजा का इजाफा किया। कहते हैं दिलगीर के इस शेर को सुनकर मीर अनीस अपना सारा दफ्तर देने को तैयार हो गए थे। कहती थी बानो इलाही कीजियो वारिस की खैर, आज क्यों सर से ढली जाती है चादर बार बार। और फिर उर्दू अदब की इस सिन्फ को मीर अनीस और मिर्जा दबीर ने दर्जाए कमाल तक पहुंचा दिया। और ये बात सच है। दबीर कहते हैं, किस शेर की आमद है कि रण कांप रहा है, रन एक तरफ चरखे कुहन कांप रहा है, रुस्तम का जिगर ज़ेरे कफन कांप रहा है, हर कसरे सलातीन समन कांप रहा है, शमशीर बकफ देख के हैदर के पिसर को जिब्रील लरसते हैं समेटे हुए पर को। मिर्जा सलामत अली दबीर, मुअल्लिद 1803 दिल्ली। इनका ये शाहकार मरसिया इंतहाई मकबूल है और मिर्जा दबीर की उस्तादी का लोहा तो मिर्जा गालिब ने भी माना। कहा, दर मरसियाए दबीर बूद दस्तार मन, यानी मैं अपनी दस्तार यानी पगड़ी दबीर के इस मरसिये के आगे हाजिर करता हूं। और मीर अनीस कहते हैं, गुलदस्ते मानी को नए ढंग से बांधूं, एक फूल का मजमू हो तो 100 रंग से बांधूं। मीर खलीक के फर्जंद मीर बबर अली अनीस की पैदाइश सन 1803 में फैजाबाद की है। अनीस फैजाबाद से अपनी सलासतें लेकर लखनऊ आए। अपने लिए जमीन हमवार करने में थोड़ा वक्त लगा। अनीस ने अपने कलाम के बारे में लिखा, नमके खाने तकल्लुम है फसाहत मेरी, नातिकें बंद हैं सुन सुन के बलागत मेरी, रंग उड़ते हैं वो रंगी है इबारत मेरी, शोर जिसका है वो दरिया है तबीयत मेरी, उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। क्या बात। 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। क्या बात है। कहते हैं मीर अनीस ने कम से कम 10,000 मरसिये और सलाम लिखे। वो सहल जबान और फितरी अंदाज में माहिर थे। रंगारंग कैफियत, मंजरों, किरदारों और हालात को बयान करते हुए उन्होंने उर्दू के मजमुआए अल्फाज में इजाफे किए। वाक़या निगारी और गम के जज्बात को मुअस्सर बनाने के लिए देहाती माशरत और मुकामी बोलियों से इस्तिफादा किया। आपके मरसियों में रिश्तों की नौइयत, अहमियत, अजमत और उनके तकाज़ों का एहतराम हिंदुस्तानी कल्चर के ऐन मुताबिक है। अनीस के इस मरसिये में जनाब सुगरा अपने भाई अकबर से शिकायत करती हैं, क्या गुजरेगी जब घर से चले जाओगे भाई, कैसे मुझे हर बात पे याद आओगे भाई। पासान के अकबर ने ये की प्यार से तकरीर
क्यों मुझसे खफा हो गई सुगरा मेरी तकसीर, चिल्लाने लगी छाती पे मुंह रख के वो दिलगीर। महबूब बरादर तेरे कुर्बान में हमशीर, जलदान के बहना की खबर लीजियो भाई, बे मेरे कहीं ब्याह ना कर लीजियो भाई। मर्सिया निगारी और मर्सिया खानी की शोहरत अब उरूज पर थी। अनीस और दबीर की मकबूलियत का ये आलम था कि 19वीं सदी का शहर लखनऊ बाकायदा 2 खेमों में बटा हुआ था। अनीसिये और दबीरिये दोनों उस्तादों का तर्ज कलाम अलग, उसलूब जुदा जुदा और फिक्री दबदबा इस हद तक कि उनके मुकल्लिद ना अपने आप को उनके शहर से बाहर निकाल पाए और ना ही उनके फनी शऊर को छू पाए। हाजरीन, ये सवाल अक्सर होता रहा है कि अनीस और दबीर का मवाजना आखिर क्यों? दोनों का अपना अपना उसलूब था, दोनों फने मर्सिया गोई में माहिर, अपने अपने दबिस्तान के गौहरे यक्ता, लेकिन एक दूसरे पर सबकत लेने का कोई मौका नहीं छोड़ते थे। एक तरफ इल्म का दरिया, हुस्ने सुखन और मानी आफरीनी, तो दूसरी तरफ जबान की सलासत, तखय्युल की परवाज के ऐसे ऐसे शाहकार कि सुनने वाले महवे हैरत रह जाएं। जब करबला में इमाम हुसैन की शहादत के बाद उनके अहले खाना को यजीद की फौज रस्सियों से बांध कर ले जाने लगी, तो इसकी मंजरकशी दबीर ने यूं की। यूं मुत्तसिल रसन से बंधे थे वो दिल फिगार, रिश्ते में जैसे दानाए तस्बीह आबदार। अब इसी मौजू पर अनीस का बयान सुनिए। गर्दने 12 असीरों की हैं और एक रसन, जिस तरह रिश्ते गुलदस्ता में गुल हाय चमन। करबला में गर्मी की शिद्दत को बयान करते हुए दबीर कहते हैं, मिसले तनूर गर्म था पानी में हर हुबाब, होती थी सीखे मौज पे मुर्गा बिया कबाब। और इसी शिद्दत को अनीस यूं बयान करते हैं, पानी था आग, गर्मिये रोजे हिसाब थी, माही जो सीखे मौज तक आई कबाब थी। सबकत ले जाने की इस होड़ में कई नायाब अशआर लिखे गए। मिर्जा दबीर की लिखी ये मनक़बत बेहद खूबसूरत है। खुर्शीद सरे शाम कहाँ जाता है, रोशन दबीर पर है जहां जाता है, मगरिब ही की जानिब तो है कब्रे हैदर, ये शम्आ जलाने को वहां जाता है। और इसके जवाब में मीर अनीस ने इसी मौजू को कुछ इस तरह कलमबंद किया। रोजे पे जो बारयाब हो जाता है, रिफ़त में लाजवाब हो जाता है, शाम को जलता है जो कब्रे हैदर पे चिराग, वो सुबह को आफताब हो जाता है। क्या बात है। अनीस और दबीर दोनों का अंदाज मुनफरिद था। मसलन अनीस मिंबर पर बैठकर जिस अंदाज में मर्सिया खानी करते थे, अपने चेहरे के तासुरात, जिस्म की जुम्बिश और आवाज के उतार चढ़ाव के जरिए खेमे से लेकर मैदान कारजार तक की तस्वीर खींच देते थे। और इसका उन्हें दावा भी था। कहते हैं, लहजा सुनो ज़बाने फसाहत नवाज का, तारे नफस में सोज है मुतरिब के साज का। और मिर्जा दबीर का अंदाज इससे बिल्कुल जुदा था। उन्होंने भी 4 मिसरों में इस बात की वजाहत कर दी कि भाई मेरा काम शाह की सनाखानी है, ना कि चीखो पुकार। दबीर कहते हैं, ना हक का ना चीखना चिल्लाना है, बेकार ना हर बंद पे बतलाना है,
ابن شہ مرداں کا سناخا ہوں میں، صد شکر کے پڑھنا میرا مردانہ ہے۔ بس اتنی ہی شاعرانہ چشمک ان دونوں باکمال مرثیہ نگاروں کے درمیان تھی۔ البتہ دونوں استاد شاعروں میں ادب و احترام کا رشتہ تھا، جس کا اظہار انیس کے انتقال کے بعد دبیر کے ان الفاظ سے ہوتا ہے: آسماں بے ماہ کامل، سدرا بے روح الامین، طور سینا بے کلیم اللہ، منبر بے انیس۔ دونوں ہی سلسلے آگے بڑھے۔ اگر انیس کی اگلی پشتوں نے مرثیہ نگاری کا پرچم بلند رکھا تو مرزا دبیر کے شاگردوں کی بھی کمی نہیں رہی۔ مرزا دبیر کی شاگردی میں کئی غیر مسلم شاعروں نے مرثیے کہے، جن میں بخشی الملک راجہ الفت رائے الفت، ان کے بیٹے کنور دھنپت رائے محب اور رام پرساد بشیر کے نام قابل ذکر ہیں۔ خانوادہ انیس کے دیگر شعراء نے بھی اس میدان میں کمال حاصل کیا، جن کے ذکر کے بغیر یہ سفر ادھورا ہے۔ انیس کے پوتے دولہا صاحب عروج نے اس زمانے کے مشہور کتھک گرو بندہ دین مہاراج کی شاگردی میں رہ کر بھاؤ سیکھے، اور اس کے استعمال سے انہوں نے مرثیہ خوانی کی تاثیر میں اضافہ کیا۔ یہاں یہ بھی بتاتے چلیں کہ مشہور و معروف کتھک گرو برجو مہاراج بندہ دین مہاراج کے خانوادے سے ہیں۔ اب میدان جنگ میں حضرت عباس کے گھوڑے کی تعریف میں عروج کا لہجہ ملاحظہ ہو: جلواگر گھوڑے پہ ہے بازوئے سلطان امم، سر پہ ہے سایہ فگن فوج حسینی کا علم، رو میں ڈالے ہوئے رہوار رواں ہے زیغم، بر میں ہے چست قبا داغ میں شمشیر دتم، سر بسر شوکت و نصرت بھی ہے اقبال بھی ہے، پشت پر مہر نبوت کی طرح ڈھال بھی ہے۔ اردو مرثیہ نگاری کے ارتقاء میں شعراء نے اسلوب و بیان کے مختلف تجربے بھی کیے، مثلا غیر منقوط یعنی بے نقط مرثیہ، اور مرزا دبیر نے 200 بند کا بے نقط مرثیہ کہا: صلی اللہ وہ عاملے سمسام کا حصار، سمسام کا حصار امام امم کا وار، وار اس طرح کا وار کہ دو حصہ ہر سوار، دو حصہ ہر سوار میں صدر و راہوار، رہوار دو ادھر ہوا وہ دو ادھر ہوا، وہ دو ادھر ہوا ادھر اسلام ور ہوا۔ میر ضمیر اور میر خلیق کے زمانے سے شروع ہو کر اب مرثیے کا اجزائے ترکیبی یعنی اس کا سٹرکچر طے ہو چکا تھا۔ اس نظام کے 8 اہم حصے ہیں: چہرہ یا تمہید، سراپا، رخصت، آمد، رجز خوانی، جنگ، شہادت اور شہادت کے بعد بین۔ مرثیے کا چہرہ یعنی شروعات کا خاص انداز ہے، مثلا جب سبت مصطفیٰ نے وطن سے سفر کیا، دشتے بلا بسانے کو ویران گھر کیا، رخ پہلے سوئے مرقد خیر البشر کیا، روزے کو دیکھ دیکھ کے چشموں کو تر کیا، کہتے تھے غم بڑھائے لیے جائے گا حسین، کاہے کو اس مزار پہ پھر آئے گا حسین۔ اور اصل موضوع پر آنے سے قبل تمہید باندھنے کے لیے مناظر فطرت کا بیان، بے ثباتی دنیا، سفر کے اور مراحل کے ذکر سے مرثیے کا آغاز ہوتا ہے۔ چلنا وہ باد صبح کے جھونکوں کا دم بدم،
مرغان باغ کی وہ خوش الحانیاں بہم، وہ آب و تاب نہر، وہ موجوں کا پیچ و خم، سردی ہوا میں پر نہ زیادہ بہت نہ کم، کھا کھا کے اوس اور بھی سبزہ ہرا ہوا، تھا موتیوں سے دامن صحرا بھرا ہوا، تھا موتیوں سے دامن صحرا بھرا ہوا۔ واہ! اس کے بعد ہیرو کا سراپا بیاں کیا جاتا، اس کی شان و شوکت، خد و خال، قد و قامت، غرض شخصیت کی تمام خوبیاں پیش کی جاتی۔ میر انیس نے حضرت عباس کا سراپا کچھ اس طرح لکھا: آئینہ جبیں سے صفا آشکار ہے، ابرو سے ماہ رخ کی سیاہ آشکار ہے، چشم گوہر فشاں سے حیا آشکار ہے، رخ سے جلال شیر خدا آشکار ہے، رستم بھی چڑھ سکے گا نہ منہ پر دلیر کے، چہرہ تو حور کا ہے پتے ور ہے شیر کے۔ اس کے بعد رخصت کی منظر کشی کی جاتی۔ ہیرو یہاں اپنے عزیزوں اور اہل خانہ سے جنگ میں جانے کی اجازت طلب کرتا ہے، جو براہ راست جذباتی اور مکالماتی انداز میں ہوتی ہے۔ ظاہر ہے آخری ملاقات کا یہ منظر بڑا درد بھرا ہے۔ حضرت زینب کے چھوٹے بھائی حضرت عباس جنگ کے لیے جا رہے ہیں تو بڑے بھائی حضرت امام حسین ان کی جدائی میں بے قرار ہیں، اور ان دونوں کو دیکھ کر ان کی بہن ان سے زیادہ بے قرار ہے۔ بھائی کے اضطراب پہ زینب کا ہے یہ حال، ڈھلکی ہوئی ہے سر سے ردا اور کھلے ہیں بال، عباس سے یہ کہتی ہے رو کر بسد ملال، چھوڑو نہ شہ کو اے اسد کبریا کے لال، کیا کہتے ہو سکینہ سے منہ موڑ موڑ کے، بھیا کدھر چلے میرے بھائی کو چھوڑ کے، بھیا کدھر چلے میرے بھائی کو چھوڑ کے۔ اور حضرت عباس کے گزر جانے کے بعد حضرت امام حسین مخاطب ہوتے ہیں: سب گھر کی بیویوں سے کہو میرے پاس آئے، بانو کہاں ہے زوجہ عباس کو بلائے، گودی میں تشنا کام سقینہ کو جلد لائے، کوچ اب جہاں سے ہے ہمیں سب آ کے دیکھ جائے، یہ نوجوان سنبھالے گا گھر جب مروں گا میں، عباس سے ہر ایک کی سفارش کروں گا میں، عباس سے ہر ایک کی سفارش کروں گا میں۔ حاضرین، رخصتی کا لمحہ ہو اور پنڈت برج نارائن چکبست کا ذکر نہ ہو، چکبست کے اسلوب پر میر انیس کا رنگ صاف دیکھا جا سکتا ہے۔ انہوں نے شری رام چندر کے بنواس جانے سے قبل اپنے والد راجہ دشرت سے ودائی اور ماں سے بنواس جانے کی اجازت لینے کی عکاسی کچھ اس طرح سے کی: رخصت ہوا وہ باپ سے لے کر خدا کا نام، راہ وفا کی منزل اول ہوئی تمام، منظور تھا جو ماں کی زیارت کا انتظام، دامن سے اشک پوچھ کے دل سے کیا کلام، اظہار بے قسی سے ستم ہوگا اور بھی، دیکھا ہمیں اداس تو غم ہوگا اور بھی۔ پھر ہوتی ہے میدان جنگ میں ہیرو کی آمد، جسے اکثر شاعروں نے بڑے اہتمام کے ساتھ نظم کیا ہے۔ ہیرو کی آمد سے مرثیے میں زور پیدا ہوتا ہے: آہو کی جست، شیر کی آمد، ہرن کی چال، کب کے دری خجل، پر طاؤس پائے مال،
حضرت امام حسین کا اپنے ساتھیوں کے ہمراہ وارد ہونے کا منظر میر انیس یوں بیان کرتے ہیں. کڑکی وہ کمانے وہ ہوا فوج میں کڑکا، تیغوں کی سفیدی تھی کہ تھا نور کا تڑکا، گہ بجھ گیا خورشید کا شعلہ کبھی بھڑکا، ہر دل کو ہلا دیتا تھا سر کٹنے کا دھڑکا، نعرے تھے کہ حیدر کے دلیروں سے وقا ہے، گھوڑے بھی بھڑکتے تھے شیروں سے وقا ہے. رجس یعنی مخالف پر رعب، اپنا حسب نسب، اپنی بہادری، اپنے بزرگوں کے کارنامے، اپنی جنگی مہارت کا اعلان کرنا، یہ مرثیے کا اگلا انگ ہوتا ہے. وہ نخل کے جس نخل کی ہے اصل نبوت، وہ نخل کے جس نخل کی ایک ذو ہے ولایت، وہ نخل کے جس نخل کی شاخیں ہے امامت، وہ نخل کے جس نخل کے سائے میں ہے جنت، میوہ بھی اسی کا ہوں اسی کا گلے تر ہوں، شیان میرے برگ ہیں اس کا میں ثمر ہوں. اب میدان کارزار میں ہیرو دشمن کو للکارتا ہے، اسے جنگ کہا گیا ہے. جنگی معاملات کے بیان میں آواز کی گھن گرج اور الفاظ کا صوتی آہنگ دیکھیے. یہاں دبیر نے ہیرو کی تلوار کو کہیں ناگن بتایا ہے تو کہیں اژدہا. لو تیغ شرر بار نکلتی ہے خبردار، لو ضرب میری فوج پہ چلتی ہے خبردار، لو زہر یہ ناگن اب اگلتی ہے خبردار، لو تیغ علی رنگ بدلتی ہے خبردار، بخشانا اثر میری کسی بات نے تم کو، سنبھلو کے لیا مرگ مفاجات نے تم کو. شہادت مرثیے کا کلائمیکس ہوتی ہے. انیس کے اس مرثیے میں حضرت امام حسین کے چچازاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کا بیان یوں کیا گیا ہے. جب غش میں گرا خاک پہ وہ بے کس و ناچار، آدھا نے کیا مسلم بے کس کو گرفتار، اس زخمی کے بازو میں رسن باندھ کے یک بار، کوٹھے پہ جدا کرنے کو سر لے گئے کفار. 100 ٹکڑے محمد کا ہوا دل بھی جگر بھی، مارا گیا مسلم بھی ہوئے قتل پسر بھی. شہادت کے بعد جیسے پورا ماحول رنج و غم میں ڈوب گیا، اہل خانہ ماتم کرنے لگے. مرثیہ نگاروں نے جو اظہار غم بیان کیا ہے اس میں 100% ہندوستانیت نمایاں ہے. رسم و رواج ہوں یا رشتوں کی پاسداری، ایک ہندوستانی شاعر کا ہی تصور ہو سکتی ہے، جو بین کے اس کلام سے صاف ظاہر ہے. بھیا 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 سلام کرتی ہے خواہر جواب دو، چلا رہی ہے آپ کی دختر جواب دو، سوکھی زبان سے میرے پیمبر جواب دو، کیوں کر جیے گی زینب مزدر جواب دو، جز مرگ درد ہجر کا چارہ نہیں کوئی، میرا تو اب جہاں میں سہارا نہیں کوئی، میرا تو اب جہاں میں سہارا نہیں کوئی. اور اس طرح صنف مرثیہ کے 8 انگ یا 8 سٹیجز مکمل ہوتے ہیں. تو حاضرین، رگھوپتی سہائے فراق گورکھپوری نے مرثیے کو اردو شاعری کا کلاسک فارم مانا ہے. اس صنف نے مذہب اور وقت کی حدوں سے پرے نسل در نسل شعراء کو متاثر کیا ہے.
انیس و دبیر کے علاوہ میر عشق، میر تعشق اور میر مونس مرثیہ نگار مانے گئے ہیں، معافی چاہوں گا، اور میر مونس پائے کے مرثیہ نگار مانے گئے ہیں۔ اس دور میں غیر مسلم شعراء نے بھی اپنے کلام کے ذریعے نہ صرف مرثیے کو آگے بڑھایا بلکہ ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کی بھی خوب آبیاری کی ہے۔ ڈاکٹر نتھونی لال وحشی مظفر پوری کہتے ہیں، ہندو اگرچہ وحشی بادہ پرست ہے، لیکن شراب حجت حیدر سے مست ہے۔ اللہ رے تشنگی تیرے ذوق صفات کی، گنگا سے ہم کنار ہیں موجے فرات کی۔ کیا بات! گیان چند جین کے مرثیے کی بیت بھی ملاحظہ ہو۔ اعجاز ہے یہ خون حسین شہید کا، رکھتا نہیں ہے نام کوئی اب یزید کا۔ 1893 میں آگرہ میں جنمے علامہ نجم آفندی، ان کے کلام میں صوفی سنتوں کے اپدیش بھی ہیں اور تلسی اور کبیر بانی کی گونج بھی۔ کہتے ہیں، بستی بستی جنگل جنگل آج تمہاری میت، ابھری شکتی پریم کی بھئی ہار کی جیت۔ ہندو مسلم راجا پرجا جن دیکھو گن گائے، من کو ہیرا پائے کے سبھی لیو اپنائے۔ او جگ کے سہارے کیا کہنا، ستجگ کے ستارے کیا کہنا۔ ان کی شاگرد روپ کنور کماری آگرہ میں رہنے والی کشمیری پنڈت شاعرہ تھی، ہماری گنگا جمنی تہذیب کی علامت تھی۔ آپ کے مرثیوں میں میرا کی بھکتی اور تولیہ علی خوب سنائی دیتی ہے۔ شہادت حضرت علی پر روپ کنور کا مرثیہ بادائے عرفان قابل ذکر ہے۔ عروس نظم کی زینت ثنائے حیدر ہے، بیاں کا حسن لطافت ثنائے حیدر ہے، گلے ریاض فصاحت ثنائے حیدر ہے، خدا کی عین عبادت ثنائے حیدر ہے۔ جو حق شناس ہیں ان کو ثنا یہ بھاتی ہے، یہی ثنا تو بہشت بری دکھاتی ہے۔ غورطلب ہے کہ مرثیہ نگاری کے سفر میں شروعاتی دور سے ہی خواتین بھی برابر کی شریک رہی ہیں۔ بیگم مختار فاطمہ زیدی نے 20ویں صدی کے ابتدائی دور میں اپنا مجموعہ مراثی چراغ تہ دامہ تصنیف کیا۔ امت المحمدی بیگم شہرت حیدرآباد میں پیدا ہوئیں، ان کے مرثیے آج بھی عقیدت کے ساتھ پڑھے جاتے ہیں۔ حزیں کانپوری 1909 میں پیدا ہوئیں، فارسی اور اردو پر مہارت حاصل تھی۔ میر انیس کے مرثیوں کا ذہن پر خاصا اثر ہوا۔ کہتی ہیں، جانب میداں ہمکتا ہے جو اصغر بار بار، ماں لگا لیتی ہے سینے سے تڑپ کر بار بار۔ بیبیاں کہتی تھی یا رب قید میں آ جائے موت، تاکہ بے پردہ نہ ہو آلے پیمبر بار بار۔ کم سنی سے اپنے بچوں کی جو تھا زینب کو خوف، چھیڑتی تھی قصہ صفین و خیبر بار بار۔ اور کئی صدیوں بعد دور حاضر میں کوتری نرملا پنڈت نے حضرت امام حسین کے لیے اپنے جذبات کا اظہار کرنے کے لیے زبان ہندی کو ہی ذریعہ بنایا۔ ان کی طویل نظم حضرت امام حسین زندہ باد کے یہ بند دیکھیے۔ نہ پوچھ مجھ سے حسین کیا ہے، نہ پوچھ مجھ سے حسین کیا ہے، حسین ہے ایک امٹ کہانی، حسین ہے ستیتا کی وانی۔ حسین ہی دوت شانتی کا، جنک یہی تو ہے کرانتی کا۔ دھرم ہے نو کا حسین واہک، حسین ایشور کا ہے سہایک۔
हुसैन निर्मला की ऊर्जा है, न पूछ मुझसे हुसैन क्या है, न पूछ मुझसे हुसैन क्या है। अब रिसाई शायरी उरूज पे थी और मरसिया खानी एक कला बन गई थी। कमाल तो ये है कि लोग सानेहाए करबला के किरदारों से इस कदर मानूस हो चुके थे कि उन्हें तारीख की किताबों से ज्यादा मरसियों में तलाश करने लगे थे। और इसके बाद हर दौर में मरसिया खानी का यही सिलसिला कायम रहा। मध्य प्रदेश में ताप्ती के किनारे बसा बुरहानपुर मुगलों का अहम मरकज रहा है। यहाँ की अजादारी और मरसिया खानी की रिवायत का जिक्र हमें कई किताबों में मिलता है। इनमें सफरनामे भी हैं जो जाने माने अंग्रेज पादरियों और हुक्मरानों ने लिखे थे। वली दकनी के हमअस्र दारुस सुरूर बुरहानपुर के शायर सैयद मोहम्मद कामिल ने अर्ज़े सुखन के तौर पर सिर्फ मरसिया गोई की। लिखते हैं, ऐ फलक किसके सबब मातमी सामा है तू, ऐ जमी खाक बसर किस दुखों हैरान है तू, ऐ शहर किसके अलम चाक गरीबा है तू, ऐ सबा किसके जहद आज परेशान है तू। और आज से तकरीबन 100 बरस कबल मुंशी फजल हुसैन साबिर बुरहानपुरी फरमाते हैं, फुरकते शब्बीर की शब मुख्तसर होती नहीं, ऐ सलामी शाम होती है सहर होती नहीं। तेग कहती थी मेरे दमखम की होती कद्र क्या, मैं अगर शब्बीर की जेबे कमर होती नहीं। अहद साज शायर मिर्जा असदुल्ला खां गालिब ने मुश्तहिद उल अस्र सैयद मोहम्मद साहब की फरमाइश पर मरसिये के 3 बंद लिखकर भेजे और साथ में ये भी लिखा, मैं इस मैदान का मर्द नहीं हूँ, ये उन लोगों का हिस्सा है जिन्होंने इस वादी में उम्र बसर की है। मुझको इनके दर्जे तक पहुंचने के लिए एक दूसरी उम्र दरकार है। आजाद और हाली दोनों ने इस बात का एतराफ किया है। गालिब के वो बंद हैं, हाँ ऐ नफसे बाद सहर शोला फिशा हो, ऐ ज़मज़मे कुम लबे ईसा पे फुगा हो, ऐ दजले खू चश्मे मलायक से रवा हो, ऐ मातम याने शहे मजलूम कहाँ हो, बिगड़ी है बहुत बात बनाए नहीं बनती, अब घर को बगैर आग लगाए नहीं बनती। यहां आप सब अहले इल्मो नजर की याद दहानी के लिए बताते चलें कि जैसा कि कामना साहिबा ने शुरू में फरमाया था, आज हम उर्दू मरसिये के अदबी सफर को एक्सप्लोर कर रहे हैं। एक ऐसी मकबूल सिन्फ़े सुखन जिसने वक्त के साथ साथ मुख्तलिफ अदबी तजरबों की आबियारी की। 19वीं सदी का वस्त मरसिये के मजमून और मौजू बदलने लगे। सानेहाय करबला से हटकर शख्सी मरसिये भी लिखे गए और शख्सी मरसियों को नज्म और गजल की हैयत में पेश करने का रुझान गालिब हुआ। मिर्जा गालिब अपने प्यारे भतीजे आरिफ की वफात पर कहे बिना ना रह सके कि जाते हुए कहते हो कयामत को मिलेंगे, क्या खूब कयामत का है गोया कोई दिन और। हाँ ऐ फलके पीर जवां था अभी आरिफ, क्या तेरा गुजरता जो न मरता कोई दिन और। तुम कौन से थे ऐसे खरे दादो सितद के, करता मलकुल मौत तकाजा कोई दिन और। तो अल्ताफ हुसैन हाली ने गालिब का मरसिया लिखा, बुलबुले हिंद मर गया है हाथ, जिसकी थी बात बात में एक बात, नुक्तदा नुक्तसंज नुक्ता शनास, पाक दिल पाक नजर
पाक सिकात, लाख मजमून और उसका एक ठठोल, 100 तकल्लुफ और उसकी सीधी बात। उसके मरने से मर गई दिल्ली, मिर्जा नौशा था और शहर बारात। या अगर बज़्म थी तो उसकी बज़्म, या अगर जात थी तो उसकी जात। शहर में एक चिराग था, ना रहा, एक रोशन दिमाग था, ना रहा। और फिर फन्ने मरसिया निगारी, मुल्क के बदलते हालात और उस दौर में बर्पा तबाही के सबब नए नए अदबी अवतार में अपने वक्त की अक्कासी करने लगा। मुल्क गदर की जद में है, खास तौर से दारुल सल्तनत दिल्ली। हर तरफ कत्लो गारत करी। मरसिया निगार किस किस का दुखड़ा रोए, किस किस का मरसिया लिखे। तो इन हालात में अफराद का नहीं बल्कि शहर दिल्ली का मरसिया लिखा गया, जिसका कि कभी शायर कसीदा लिखते थे। सो यूं रकम होता है उर्दू अदब का शहर आशोक। राही मासूम रजा ने अपनी तवील नज्म क्रांति कथा में 1857 की पहली जंग आजादी और उसके बाद फैली दहशत और बर्बादी का यूं बयान किया था। राही शहर आशोक सुनाओ, कैसी गजल और कैसा कसीदा। दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब, दिल्ली जरूर है पर वो दिल्ली नहीं है ये। हस्ती तो है जरूर मगर अपने हाल पर, अब वैसे बात बात पर हस्ती नहीं है ये। अब वैसे बात बात पर हस्ती नहीं है ये। हाली ने मरसिया दहलिए मरहूम कुछ इस तरह रकम किया। तस्करा दहलिए मरहूम का, ऐ दोस्त न छेड़, न सुना जाएगा हमसे ये फसाना हरगिज। बस में मातम तो नहीं, बस में सुखन है हाली। या मुनासिब नहीं रो रो के रुलाना हरगिज। मिट गए तेरे मिटाने के निशान भी अब तो, ऐ फलक इससे ज्यादा न मिटाना हरगिज। हालांकि ये पहली बार नहीं था जब दिल्ली की बर्बादी का मातम मनाया गया हो। नादिर शाह और अब्दाली जैसे खूंखार लड़ाकों ने दिल्ली की ईंट से ईंट बजा दी थी। उस दौर की तबाही को मीर ने लखनऊ जाकर कुछ यूं बयान किया था। क्या क्या बूदोबाश पूछो हो पूरब के साकिनों, हमको गरीब जान के हंस हंस पुकार के। दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब, रहते थे मुंतखब ही जहां रोजगार के। जिसको फलक ने लूट कर वीरान कर दिया, हम रहने वाले हैं उसी उजड़े दयार के। गदर के आखिरी दिनों में अवध को भी ब्रिटिश राज में शामिल कर लिया गया और शहर लखनऊ के सितारे गर्दिश में आ गए। इस दबिस्तान उर्दू की तबाही की अक्कासी सैयद अली हैदर नज्म तबा तबाई ने यूं की। ढूंढता है अब किसे लेकर चरागे आफताब, क्यों मिटाया ए फलक तूने जहाने लखनऊ। मरसिया गो कितने यकताए जमाना थे यहाँ, कोई तो इतनों में होता नौह खाने लखनऊ। हाली ने ज़बान से उफ भी न की, इकबाल शिकायत कर बैठे। अपनी शाहकार नज्म फक्र में फरमाते हैं, फक्र यानी फकीरी। एक फक्र सिखाता है सयाद को नखचीरी। एक फक्र से खुलते हैं असरारे जहांगीरी। एक फक्र से कौमों में मिस्कीनियों दिलगिरी। एक फक्र से मिट्टी में खासियत अक्सीरी।
ایک فقر ہے شبیری، اس فقر میں ہے میری، میراث مسلمانی سرمایہ شبیری۔ 20ویں صدی کا آغاز، اب جنگ آزادی کی بگل بچ چکی تھی۔ مرثیہ نگاری کی زرخیز زمین پر احتجاجی شاعری یا پروٹیسٹ پوئٹری کی داغ بیل پڑی، اور یہ تبدیلی، یہ تغیر آسان اور فطری تھا۔ سامعین، اول و آخر صنف مرثیہ کی بنیاد احتجاج کی ایسی کہانی پر ہے جو مظلوم کے نظریے سے لگاتار بتائی جا رہی تھی۔ مرثیے کی منظر نگاری اور مرصع سازی جنگ آزادی کے شاعروں کے خوب کام آئی۔ ظالم انگریز یزید بن گئے اور ہندوستانی عوام مظلوم، اور اردو شاعری نے باغیانہ تیور میں للکار کر کہا کہ ستمگر، تجھ سے امید وفا ہوگی جسے ہوگی، ستمگر تجھ سے امید وفا ہوگی جسے ہوگی، ہمیں تو دیکھنا یہ ہے کہ ظالم تو کہاں تک ہے۔ تنگ آمد بجنگ آمد، یہاں حضرت حر کا ذکر لازمی ہے۔ داستان کربلا میں وہ احتجاج کی مثال تھے۔ حر کو یزید کا مسلسل ظلم گوارا نہ ہوا، بغاوت کر کے امام حسین کے جانثاروں میں شامل ہوئے اور شہادت کو گلے لگا لیا، جس کی ترجمانی میں شاعر نے کہا: توقیر زمانے میں ہمیں آج ملے گی، جب نیزے پہ سر ہوگا تو معراج ملے گی۔ کچھ ایسا ہی طرز اظہار ہمیں جنگ آزادی کے دوران ملتا ہے۔ یاد کیجئے سید شاہ محمد حسن بسمل عظیم آبادی کی حب الوطنی کو۔ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے۔ کیا بات ہے۔ تو رام پرساد بسمل نے اپنی مشہور غزل امید سخن میں کہا: کبھی تو کامیابی پہ میرا ہندوستان ہوگا، رہا سیاد کے ہاتھوں سے اپنا آشیاں ہوگا۔ یہ غزل شہید اشفاق اللہ خان کو بے حد پسند تھی۔ اسی زمین میں انہوں نے بے ساختہ کہا: بہت ہی جلد ٹوٹیں گی غلامی کی یہ زنجیریں، کسی دن دیکھنا آزاد یہ ہندوستان ہوگا۔ دراصل قصہ کربلا دو نظاموں کے ٹکراؤ کو بیان کرتا ہے۔ جب جب ظالم و مظلوم کے تصادم کی عکاسی کی گئی ہے، تب تب مرثیے کے اصناف اور کربلا کا تصور کام آئے ہیں۔ آپ ہم سے اتفاق کریں گے کہ کربلا کا المیہ ہو یا عہد نو میں انسانیت کی پامالی، شاعری بہرحال اس کا اثر قبول کرتی ہے۔ ترقی پسند شاعروں نے بھی صنف مرثیہ کو سرآنکھوں پہ رکھا۔ ان کے لیے حضرت امام حسین غریب مزدور کا اور یزید سرمایہ دار مالک کا استعارہ بن گئے۔ جگر مراد آبادی جو پوری طرح سے حسن و عشق کے شاعر تھے، تقسیم وطن کے وقت قتل عام دیکھ کر بلک پڑے۔ فکر جمیل خواب پریشان ہے آج کل، شاعر نہیں ہے وہ جو غزل خواں ہے آج کل۔ کربلا کا واقعہ تاریخ کا ایک ایسا سانحہ ہے جو مذہب کی حد بندیوں سے پرے عالمی سطح پر انسانی قدروں کی علامت بن گیا ہے، جس کے زیر اثر سبھی سوچ کے شاعروں نے فکر و فن کے جوہر دکھائے ہیں۔ جوش ملیح آبادی نے کہا: کیا صرف مسلمانوں کے پیارے ہیں حسین، چرخ نوع بشر کے تارے ہیں حسین، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔
خود کو ایتھیسٹ کہنے والے مارکسسٹ شاعر بھی اس موضوع پر تباہ آزمائی کر چکے ہیں. جن علی سردار جعفری نے چائنا کے کمیونزم سے متاثر ہو کر ماؤ بلا رہا ہے جیسی لیفٹسٹ نظم تخلیق کی تھی، ان کی احتجاجی شاعری کا یہ بھی ایک رنگ ہے. یہ ظلم و جبر بھی ایک پیاس ہے جو صدیوں سے بجھائی جاتی ہے انسان کے خون ناحق سے. کوئی حسین ہو، کوئی مسیح یا سقراط، کوئی حسین ہو، کوئی مسیح یا سقراط، لہو کی پیاس انہیں ڈھونڈتی ہی رہتی ہے، زبان نکالے ہوئے، تیوریاں چڑھائے ہوئے. کیفی اعظمی نے بھی حضرت امام حسین کی عظمت کو سلام کیا اور مظلوموں کو حسینی عزم و ہمت سے تحریک دی. حریت کو آج پھر ہے ابن حیدر کی تلاش، وقت کو پھر ہے کروڑوں میں 72 کی تلاش. دیکھنا کیفی نشان حریت لہرائے گا جب جہاں کو عزم شیر کربلا مل جائے گا. اردو ادب میں فیض احمد فیض کا امتیاز یہ ہے کہ انہوں نے احتجاج کو بھی رومانی فضا عطا کی. ان کے لکھے مرثیے میں بھی یہ مخصوص انداز دیکھنے کو ملتا ہے. از فیض احمد فیض بروز شب عاشور. رات آئی ہے شبیر پہ یلغار بلا ہے، ساتھی نہ کوئی یار نہ غمخوار رہا ہے. مونس ہے تو ایک درد کی گھن گھور گھٹا ہے، مشفق ہے تو ایک دل کے دھڑکنے کی صدا ہے. تنہائی کی، غربت کی، پریشانی کی شب ہے، یہ خانہ شبیر کی ویرانی کی شب ہے. واہ. دور حاضر میں جو مرثیے لکھے گئے اور لکھے جا رہے ہیں وہ روایتی مرثیوں سے قدرے مختلف ہیں. یہ اجزائے ترکیبی یعنی سٹرکچر اور حیت یعنی سٹائل کی پابندیوں سے آزاد ہیں. جدید مرثیوں میں اظہار رنج و غم قائم رہا، تاثیر کا بھی خیال رکھا گیا، لیکن رزم اور بزم والی شرائط تقریباً ختم ہو گئے. آج کے مرثیوں میں قدیم اور جدید کی آمیزش نظر آتی ہے. اس دور میں شخصی مرثیوں کا چلن عام ہوا ہے. کئی رہنمائے قوم اور ادبی ہستیوں پر مرثیے لکھے گئے. جگر مراد آبادی نے نظم لکھی گاندھی جی کی یاد میں. ہزار در ہزار ہیں اگرچہ رہبران ملک، مگر وہ پیر نوجواں، وہ ایک مرد سب شکن، وہی مہاتما، وہی شہید امن و آشتی، پریم جس کی زندگی، خلوص جس کا پیرہن. وہی ستارے ہیں مگر کہاں وہ ماہتاب ہند، وہی ہے انجمن مگر کہاں وہ صدر انجمن. تو پریم چند کی وفات کے بعد نذیر بنارسی نے یہ پرتاثیر مرثیہ کہا. اپنے سندیش سے سب کو چونکا دیا، پریم نے پریم کا ارتھ سمجھا دیا. فرد تھا فرد سے کارواں بن گیا، ایک تھا ایک سے ایک جہاں بن گیا. اے بنارس تیرا ایک مشت غبار، اٹھ کے معمار ہندوستان بن گیا. حیدرآباد کے رہنے والے مشہور لیفٹسٹ شاعر مخدوم محی الدین نے مارٹن لوتھر کنگ کے قتل پر کہا، یہ شام شام غریباں، یہ صبح صبح حنین، یہ قتل قتل مسیحا، یہ قتل قتل حسین. اور اپنی شاعری میں حضرت امام حسین کو
سلام عقیدت کچھ یوں پیش کیا: امام تشنا لباں خضر راہ آب حیات، اندھیری رات کے سینوں میں مشعلوں کی برات، میرا ثبات، میری کائنات، میری حیات، سلام مہر بغاوت، سلام ماہ نجات۔ ماضی قریب میں جاوید وششت نے غم حسین کو ہندوستانی عناصر سے ہم آہنگ کیا ہے۔ یہ ان کا اپنا انفرادی رنگ ہے۔ ہو درد بھری تو دل کی دنیا اچھی، ہو درد بھری تو دل کی دنیا اچھی، جو عشق بڑھائے وہ تمنا اچھی، سن سن کے غم حسین رو دیتی ہے، دریائے فرات سے تو گنگا اچھی۔ واہ! دور حاضر کی بات کریں تو جناب علی عباس امید نے شہیدان کربلا کے حضور اپنا نذرانہ عقیدت کچھ یوں پیش کیا ہے: اسلام کی حیات کا تھا آسرا لہو، انگاروں جیسی ریت پہ بہنے لگا لہو، آقا لہو، غلام لہو، اقربا لہو، بیعت کے ہاتھ آیا نہ کچھ بھی سوا لہو، لاکھوں سلام تم پہ شہیدان کربلا، لاکھوں درود تم پہ اسیران کربلا۔ کنور مہندر سنگھ بیدی ادبی دنیا میں اپنے نعتیہ کلام کے لیے مقبول ہیں۔ انہوں نے حضرت امام حسین کو اپنی عقیدتوں کا خراج اس طرح پیش کیا: زندہ اسلام کو کیا تو نے، حق و باطل دکھا دیا تو نے، جی کے مرنا تو سب کو آتا ہے، مر کے جینا سکھا دیا تو نے۔ اور آج کل کی بات کریں تو مرثیے کے بلند مرتبے کی عکاسی کرتے ہوئے شکیل شمسی کہتے ہیں: مظلومیت کے درد میں شامل ہے کربلا، ہر دور کے یزید کی قاتل ہے کربلا۔ کالیداس گپتا رضا غالب شناس مانے جاتے ہیں۔ انہوں نے عمدہ غزلیں، نعتیں، سلام اور منقبت لکھ کر ہندوستانی تہذیب کا حق ادا کیا ہے۔ سوزے جگر سے آہ کو مارے ہے فاطمہ، سر سے ودا کو اپنے اتارے ہے فاطمہ، بالوں سے جائے قتل سوارے ہے فاطمہ، میدان کربلا میں پکارے ہے فاطمہ، درد و علم بجانے غریبم پدید شد، فریاد اے خدا کہ حسینم شہید شد، فریاد اے خدا کہ حسینم شہید شد۔ اور اس طرح دور حاضر میں بھی اردو مرثیے کی روحانی اہمیت اور اس کا ادبی مقام قائم ہے۔ تو مختصر سی بات یہ ہے کہ ہندوستان کے رنگوں میں رچی بسی صنف مرثیہ نے انسان کے ذاتی رشتوں اور آپسی محبت کا بھرپور احترام کیا ہے، اور شاعری میں شامل محب اور محبوب کے دائرے میں بہن بھائی، ماں بیٹے، خادم و مخدوم، عوام اور رہنما سبھی کو لے لیا ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو اردو ادب اس سرمائے سے محروم رہ جاتا۔ مرثیے کو اگر خالص ہندوستانی ثقافت اور شاعری کے اصولوں پر پرکھا جائے تو ہر اعتبار سے کھرا اترتا ہے۔ ہمارے کاویہ کا دار و مدار جن نورس پر ہے وہ تقریباً سب کے سب مرثیے میں پائے جاتے ہیں۔ ہاں، شرنگار رس واقعات کی منظر کشی میں تو نہیں ہے، لیکن اس خالص ہندوستانی زبان کی نفاست اور نزاکت نے
یہ حسن بھی پیدا کر دیا۔ اردو شاعری اپنی تمام اصناف کے ساتھ عالم ادب میں مقبول تھی۔ مرثیے نے اسے اپنی فکری وسعت سے مزید مالا مال کیا۔ اس کے موضوعات، بیانیہ، لفظیات، استعارات، تلمیحات، تشبیہات، رجز، منظر نگاری اور صوتی آہنگ سب کے سب اپنی شناخت بن گئے اور مرثیے کو اردو شعری ادب کی ایک بے مثال صنف تسلیم کر لیا گیا۔ دریائے فکر و فن کی روانی ہے مرثیہ، تیغے زبان شعر کا پانی ہے مرثیہ۔ لیلائے شاعری کی جوانی ہے مرثیہ، تاریخ نے کہی وہ کہانی ہے مرثیہ۔ ہے فرد جرم فوج ضلالت شیار بھی، کردار اہل بیت کا آئینہ دار بھی۔ درد کا رشتہ انسانی کائنات کا مشترکہ رشتہ ہے۔ یہ نہ صرف انسانوں کو آپس میں جوڑتا ہے بلکہ قوموں کو بھی جوڑتا ہے، مذہبوں کو بھی جوڑتا ہے اور تہذیبوں کو بھی جوڑتا ہے۔ کہانی میری روداد جہاں معلوم ہوتی ہے، جو سنتا ہے اسی کی داستان معلوم ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سرزمین عرب سے جب داستان کربلا ہندوستان آئی تو اپنے اندر ستیہ، اہنسا، شانتی اور تیاگ جیسی خوبیاں لیے گوتم بدھ کی اس دھرتی کی خوشبو میں رچ بس گئی۔ گنگا اور فرات محض دو دریاؤں کے نام ہی نہیں بلکہ دو علامتیں ہیں جو دو تہذیبی قدروں کے درمیان بہہ رہی ہے۔ درے حسین پہ ملتے ہیں ہر خیال کے لوگ، یہ اتحاد کا مرکز ہے آدمی کے لیے۔ اگر دور حاضر میں بقول ظاہر یہ ایک حقیقت ہے کہ خون اپنوں کا ہو کہ غیروں کا، زندگی میتوں پہ روتی ہے، ٹینک آگے بڑھیں یا پیچھے ہٹیں، کوکھ دھرتی کی بانجھ ہوتی ہے، تو کربلا نے یہ بھی ثابت کر دیا کہ مظلوم صاحب کردار ہوتا ہے اور ظالم کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ مظلوم زندہ رہتے ہیں، ظالم مٹ جاتا ہے۔ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔ ظلم پھر ظلم ہے، آغاز سے انجام تلک، ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے۔ مرثیہ اسی عزم کی عکاسی کرتا ہے۔ قومی یکجہتی کا پیغام دیتا ہے، آپسی رواداری کی دعا کرتا ہے، اور یہ سلسلہ قائم ہے۔ یا رب چمن نظم کو گلزار ارم کر، اے ابر کرم خشک زراعت پہ کرم کر۔ تو فیض کا منبع ہے، توجہ کوئی دم کر، گمنام کو اعجاز بیانوں میں رقم کر۔ جب تک یہ چمک مہر کے پرتو سے نہ جائے، اقلیم سخن میرے قلم رو سے نہ جائے، اقلیم سخن میرے قلم رو سے نہ جائے، اقلیم سخن میرے قلم رو سے نہ جائے۔ شگفتہ ہے تیرا غم آخری منزل پر آ کر بھی، مجھے حیرت ہے صدیوں کے سفر میں کچھ نہیں بدلا۔ تو یہ تھا سفر ارتقاء مرثیہ کربلا سے کاشی تک۔ دوستو، مرثیہ از این امپورٹنٹ جانر آف پوئٹری۔ مرثیہ ایک اہم صنف ہے شاعری کی، ایک مہتوپورن ودھا ہے کویتا کی۔ صنف مرثیہ کا موضوع اور دائرہ بے حد وسیع ہے۔ ہمیں احساس ہے کہ ہم کئی
अहम मरसिया निगारों का जिक्र आज नहीं कर सके, क्योंकि तफसीली गुफ्तगू वक्त तलब भी है और सब्र आज़मा भी। तो और हमने ये भी सोचा कि नशा अक्सर अचानक टूटता है, बचाकर कुछ तो पैमाने में रखिए। मरसिये ने कौमी हम आहंगी और यकजहती का और मुसीबतों के रूबरू हौसले और खुददारी का चिराग रोशन किया हुआ है। माहो साल की गर्दिश, सुबह शाम का सिलसिला हमें खुशियों के साथ साथ गम भी देता रहेगा। गम आँखों से ढलके तो आंसू हैं, और लफ्ज़ बनकर सुखन में ढले तो रिसा। गम मिलते रहेंगे और हसास कलम मरसिया लिखते रहेंगे। ये वो हकीकत है जिसे वक्त की गर्दिश फरामोश न कर पाएगी, और मरसिये की ज़मीन में परवान चढ़ी एहतजाजी शायरी की अहमियत भी हमेशा हमेशा बनी रहेगी। क्या जुल्मतों के दौर में भी गीत गाए जाएंगे? हाँ, जुल्मतों के दौर के ही गीत गाए जाएंगे। जश्न बहार टीम बेहद ममनून है कि आप सब ने अपना कीमती वक्त निकाल के इस महफिल में शिरकत फरमाई। बकौल मौलाना रूमी, not only the thirsty seek the water also seeks the thirsty। आप सबका बेहद बेहद शुक्रिया। शुक्रिया।